معاشرے کو دیکھتے ہوئے آج میں ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گا، کیوں کہ یہ وظیفہ زیادہ تر، ایسا کہنا بالکل بھی غلط نہیں ہوگا کہ زیادہ تر گھروں کی ضرورت ہے یہ وظیفہ، اگر یہ وظیفے کو نہ کیا گیا تو گھر تباہ و بربادی کی طرف چلا جائے گا۔ میں ہوں آپ کا مومن بھائی سید فرقان احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں الفرقان حدیث۔ خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ایک ایسا وظیفہ ہے، میں آج ایک ایسے ٹاپک کی طرف آیا ہوں جو ہر گھر میں ضرورت ہے، اس وظیفے کی زیادہ تر گھروں میں تو ضرورت ہے۔ یہ وظیفہ کس چیز کا ہے میں بتا رہا ہوں، نافرمان اولاد کے لیے۔ جی آپ بالکل صحیح سن رہے ہیں، نافرمان اولاد کے لیے۔ زیادہ تر گھروں کے اندر یہ معاملہ پایا جا رہا ہے کہ ان کی اولاد نافرمان ہو گئی ہے، ان کی اولاد کہنا نہیں مانتی ہے، ان کی اولاد ان کے کہنے پر نہیں چلتی ہے، کسی بھی طرح کا مسئلہ اگر سامنے آتا ہے تو بھی وہ انکار کر دیتی ہے اس چیز کو، یہاں تک کہ خرچے بھی نہیں دیتی ہے، یہاں تک کہ ان سے دو لفظ محبت سے بات بھی نہیں کر پاتی ہے، اور گھر کے کام گرستی میں بھی اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہوتا۔ تو ایسے معاملے کے لیے آپ اس ویڈیو میں بنے رہیں، میں آپ کو قرآن سے ایک بہترین وظیفہ دوں گا جس سے آپ اپنی اولاد کو براہ راست لا سکتے ہیں، اپنا فرما بردار بنا سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کئی گھروں میں لڑکے جو ہیں نافرمان ہو جاتے ہیں، کہنا نہیں مانتے، والدین کا نہیں کہنا مانتے ہیں، یا والدہ کا تھوڑا بہت کہنا مان لیتے ہیں تو والد کا بالکل بھی نہیں مانتے، نہ کوئی ایسی بھی خبر نہیں دینا پسند کرتے ہیں کہ والد میں یہ کام کر رہا ہوں یا والدہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، ایسی بھی کوئی خبر وہ نہیں دیتے، جو من میں آتا ہے وہ کرتے ہیں، جو ان کا جی چاہتا ہے وہی کرتے ہیں، جو مرضی وہ کرتے ہیں، مگر کسی سے مشورہ نہیں لیتے، کسی سے کیا، اپنے والدین سے بھی مشورہ نہیں لیتے، ان کو نافرمان اولاد کہا جاتا ہے۔ تو ان کا علاج کرنا بہت ہی ضروری ہے، ورنہ والدین ہاتھ مل کر کے رہ جائیں گے، بچہ آپ کا ہاتھ سے نکل جائے گا، اور زیادہ گھروں میں تو لوگ نکل چکے ہیں اپنے والدین کو چھوڑ کر کے۔ اور یہ ایک چیز اور سامنے آتی ہے کہ اولاد نافرمان ہے، اس کے علاوہ جو ہے لوگوں کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ اگر ہم اس کا رشتہ کر دیں تو شاید یہ میری طرف واپس آ جائے، شاید یہ فرما بردار ہو جائے، شاید یہ میرا کہنا ماننے لگے، مگر الٹا اس کا ہو جاتا ہے کہ رشتہ کرنے کے بعد بھی، اس کی شادی کرنے کے بعد بھی اولاد جو ہے، جو نافرمان اولاد تھی وہ اپنی اہلیہ محترمہ کو لے کر کے الگ ہو جاتی ہے اور والدین کو چھوڑ دیتی ہے، ماں باپ کو چھوڑ دیتی ہے، نہ اس کا خرچ اٹھا پاتا ہے، نہ ان کو دیکھنے آتا ہے، نہ ان کا حال وغیرہ پوچھتا ہے۔ تو ایسی اولاد کو کوشش کرنا ہے کہ اس کا رشتہ کرنے سے پہلے ہی اس کو جو ہے اپنا فرما بردار بنا لیں، اپنے طرف لے کر کے آئیں۔ تو اس کام کے لیے آپ کو میں جو وظیفہ بتاؤں گا، اس وظیفے کو پوری طریقے سے آپ کو سننا ہے، اور جو طریقہ بتاؤں گا اس کو کرنے کا، وہ بھی آپ کو پورے طریقے سے سننا ہے، اور سن کر کے اس کو عمل میں لینا ہے۔ اور یہ کام صرف والدہ ہی کریں گی گھر کی، جس کا بچہ ہے وہ خواتین جو ہیں صرف وہی کریں گی، اس کے والد کو نہیں کرنا ہے بلکہ صرف والدہ کو کرنا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین والدہ کی دعا، اور والدہ اگر کوئی اپنے بچے کے لیے کام کرتی ہیں، دعا مانگیں، یا اس جو وظیفہ میں بتا رہا ہوں اگر اس وظیفے کو والدہ کرتی ہیں، تو اللہ رب العالمین ان کی زیادہ تر جو ہے جلدی، اللہ رب العالمین جو ہے جلدی ان کی جو ہے دعا کو قبول بھی عطا فرماتا ہے، اور ان کے اس وظیفے کو کرنے میں اللہ تعالیٰ جلدی مدد دے گا۔ پہلے میں اس قرآن کے اس وظیفے کا طریقہ بتاؤں گا جو آپ کو کرنا ہے، اس کے بعد میں قرآن کی آیت پڑھوں گا جو وظیفہ آپ کا ہے، اور اس آیت کو، اس کلام الہی کو آپ کو سن کر کے یاد کرنا ہے۔ اگر سن کر کے یاد نہ ہو پائے تو ہم اسکرین پر آپ کو انشاءاللہ تعالی دے دیں گے اس آیت کو، آپ دیکھ کر کے بھی اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ یاد کرنے میں اگر تکلیف ہوتی ہے تو اس کو آپ دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کا طریقہ جو ہے کچھ اس طرح ہے کہ نافرمان اولاد کو فرما بردار
بنانے میں اور براہ راست لانے میں یہ جو عمل رہے گا آپ کا، اس میں نیت رہے گی کہ اے اللہ میری اولاد جو نافرمان ہو گئی ہے اس کو میری طرف واپس لوٹا دے، اس کو فرما بردار بنا دے اور اہدنا صراط المستقیم کے راستے پہ چلانے والا بنا دے، یہ نیت رہے گی آپ کی. اس کے بعد جو ہے جو میں آیت بتاؤں گا آگے، وہ آیت کو آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، روزانہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے. جو میں آیت بتاؤں گا جو میری اسکرین پہ چلے گا، اس آیت کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے روزانہ. زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ ہر نماز کے بعد پڑھیں، یہ آپ کے لیے افضل اور اولا بھی ہے اور زیادہ بہتر ہوگا. اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں تو آپ کو روزانہ کسی بھی وقت میں 3 مرتبہ اس آیت کو، اس وظیفے کو کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمال صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. یہ آیت آپ نے سن لی. اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہوں کہ روزانہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے. زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ ہر نماز کے بعد پڑھ لیں. اگر نہیں ہو رہا ہے تو کم سے کم روزانہ 3 مرتبہ ضرور پڑھیں تاکہ آپ کی اولاد آپ کے راہ پہ چلی آوے، آپ کا فرما بردار ہو جائے، آپ سے محبت کرنے لگے، آپ کی باتوں کو ماننے لگے، آپ سے محبت کرنے لگے. اس طرح کا جو ہے معاملہ چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو ضرور کیجئے. اور یہ کوئی وظیفہ کسی انسان کا نہیں لکھا ہوا ہے بلکہ رب العالمین کا ہے. اس کو کیجئے، پورا یقین ہے، پورا ایمان ہے کہ اولاد جو ہے آپ کی فرما بردار بھی ہوگی اور راہ راست پر بھی آئے گی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.